آج جو آپ جا رہی ہیں کس متعلق جا رہی ہیں، کیا چاہتی ہیں آپ؟ اعوذ باللہ من الشیطان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ گورنمنٹ نے تین طلاق کا جو یہ نیم لاگو پاس کرنے جا رہے ہیں، ہم اسی کے ماں بہنیں ہمارے خلاف ہیں۔ یہ جو بل جو بنایا ہے، قانون انہوں نے بنایا، ہم چاہتے ہیں کہ بل واپس لیں، واپس لو، واپس لو۔ اور ابھی رام لیلا میدان کے لیے ہم لوگ جا رہے ہیں، یہاں سے ہماری بس نکلنے والی ہے۔ تو ہم یہی چاہتے ہیں، ہم اپنے جو شریعت ہے، ہمارا قانون، ہم نہیں بدلنا چاہتے اس کو۔ اس مطلب اور بھی مہیلائیں کہاں کہاں سے آ رہی ہیں وہاں؟ کافی جگہ علاقوں سے آ رہی ہیں، جیسے کہ ہمارے مصطفیٰ سے، اوکھلا سے، پرانی دلی سے ہیں، اور ادھر پنجابی باغ ہے، کرول باغ، مطلب کافی پوری دلی سے آ رہی ہیں۔ الحمدللہ یہ پورا آل انڈیا کا یہ ہو رہا ہے۔ اس میں آج آپ کہاں سے جا رہی ہیں، اپنی جگہ کا نام بتائیں۔ میرا جگہ کا نام یہ ہے، مصطفیٰ آباد سے ہے۔ یہاں سے آلریڈی دو تین بسیں جا رہی ہیں الحمدللہ۔ آپ کا نام؟ میرا نام مسز وانیہ قدیم ہے۔ اب یہ اس مسئلہ اگر یہ آپ کا کامیاب ہوتا ہے جی تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوتا تو کس حد تک پہنچیں گے آپ؟ یہاں ہونے ہی نہیں دیں گے، اور جہاں تک ہمیں جتنی کوشش کرنی ہے اس کو روکنے کی، ہم پوری پوری کوشش کریں گے روکنے کے لیے، ان شاء اللہ تعالیٰ۔